छोड़ कर
सरवर कदम न घुट जाए, कब से करते हैं वो, कब से करते हैं वो। आज बिन माँ की हो गई अफसोस, तेरी दुखियारी बेटिया, तेरी दुखियारी बेटिया। उठ गया स्वर से आपका साया, लोग अब देंगे घुर किया, लोग अब देंगे घुर किया। माँ बोली ज़ैनब सल्लल्लाहु बिल्किस पास बाहें ये किसकी जनाब है, मरियम दुरूद बाहें ये किसकी जनाब है, शान खुदाया है ये किसकी जनाब है। दहलीज़ आसमां है, दहलीज़ आसमां है ये किसकी जनाब है। कुर्सी ज़मीं से लेती है गोशे पनाह के, बैठा है अर्श साए में, बैठा है अर्श साए में के। उल्फत खुदा के बाद हबीबे खुदा की है, मुंशी के पास ये भी विला किबरिया की है। परवाना फाखे की ना शिकायत गिजा की है, ईज़ा फक़त जुदाई है, ईज़ा फक़त जुदाई है खैर की है। आबो गिजा की फिक्र ना, सोने का ध्यान है, आंखों में शक्ल बाकी, आंखों में शक्ल बाकी, रोने का ध्यान है। बेटे पुकारते हैं कि लिल्ला बाहर आओ, अम्मा ना इतना रो, गुलामों पर रहम खाओ, नाना कहाँ गए हैं, बुला लाए हम बताओ। हम कपड़े पाके हैं नहीं, हम कपड़े पाके हैं नहीं, तो गले लगा। नाना के बाद आए ये बेकद्र हम हुए, सबे तरफ हुजूर के भी, सबे तरफ हुजूर के भी प्यार कम हुए। आखिर वफूरे गिरिया से आजिज हुए अरब, हैदर के पास रोने की फरियाद लाए सब की अर्ज़ फातिमा से। कहो ऐ वली रब, या सैयदा तुम्हारी, या सैयदा तुम्हारी रही है क्या पता, खाने का कोई वक्त ना, सोने का वक्त है, जो वक्त है वो आके रो, जो वक्त है वो आके रो, रोने का वक्त है। बाहर से मुर्तज़ा गए, घर में झुकाए सर, मुँह ढांपने रो रही थी अकेली वो खुशियाँ, देने लगे पयामे
रुखसत है सुबह शाम 2-4 दिन तुम्हारे, मोहल्ले में है मकाम रोने के दोम हो चुके, रोने के दोम हो चुके। अब काम है तमाम, घबराती हूँ वतन में, सफर के महीने से बाबा सितारे का, बाबा सितारे का मुझे एक दिन निगाह करते हैं, क्या शाह लापता मतबख गर्म आरी दे, जो है गुंधा हुआ नहला रही है बच्चों को, मलमल के दस्तों पर फैला दिए हैं कुर्ते बिदो, फैला दिए हैं कुर्ते बिदो। पूछा कि इतने कामों का जो शगल आज है, इस वक्त कुछ बहाल, इस वक्त कुछ बहाल तुम्हारा मिजाज है। बोली कि आज रात को हो जाऊंगी बहाल, कल मेरे कारोबार में तुम होंगे खुद निढाल, खिदमत का मेरे बच्चों की होगा किसे ख्याल, नहला झूला दिया के, नहला झूला दिया के परे, कुर्ते भी धोए खुद भी, कल तक ना दे चली, सहरा ना देखा ये, सहरा ना देखा एक ये, फिर तो हर एक मोहल्ले में महशर बपा हुआ, अपने पराए दौड़े के, है ये क्या हुआ, फिजा पुकारी सैयदा का वाक़या हुआ, हुजरा बतूले पाक, हुजरा बतूले पाक का मातम सरा हुआ, छाती पलक से देखने वालों की फट गई, मूरख के मुंह पर मुर्दे के जैन, मूरख के मुंह पे मुर्दे के जैन फट गई। मैं दूध बख्शवाने ना पाई के चल बसी, शरबत बना के लाने ना पाई के चल बसी, कुछ हाल दिल सुनाने ना पाई के चल बसी, मैं बेनसीब आने ना पाई, मैं बेनसीब आने ना पाई के चल बसी। क्या जलतर ज़माना हुआ इंतकाल का, है अभी तो सिंता कुला, है अभी तो सिंता कुला 18 साल का, है मेरी फाकश मेरी नादार अम्मा जान, है मेरी बेदवा मेरी बीमार अम्मा जान, काबे की आबरू मेरी सरदार अम्मा जान, है मेरी साबिरा मेरी, है मेरी साबिरा मेरी नाचार मजा, नाना मुई तो थी कोई, ताजा खिताब दो, अम्मा जवाब दो मेरे, अम्मा जवाब दो मेरे, अम्मा जवाब दो। नन्हे से सर खुले हैं, नहीं सर पर टोपियां, कहते हैं कुछ तो मुंह से निकलता है हाय मां, लिखा है जब जनाजे पर
सर से थर थरा के उठी थाम कर आसा खबरे नबी पफात है आखिरी पढ़ा हम साइयों के घर गई रुखसत को और कहा लो साहिबो बहल करो आपको जय साहिबो बहल करो आपको जय जाती तुम सबों को मेरे शोर शहर से कल फातिमा ना होएगी तुम सोना कल फातिमा ना होएगी तुम सोना जैसे हम साया के हुकूक से आगाह है जहां लोगों मेरे यतीमों से रहना निगाह पा अब साथ उनका और तुम्हारा है हम कहा बेमा की होती है मेरी दुखियारी बेमा की होती है मेरी दुखियारी बेटियां बचपन पाप में बच्चों के आंसू बहाती हूँ तुम पर हसन हुसैन को मैं छोड़ जाऊं पर हसन हुसैन को मैं छोड़ जाती हूँ रोकर कभी हसन को गले से लगा लिया आगोश में हुसैन को काहे बिठा लिया रुखसत किया किसी को बुला लिया पढ़ने के बाद से कभी बुला पढ़ने के बाद से कभी बुला लिया कहती थी कहा बच्चों से मुंह अपना मोड़ के कल सुने घर में सोना बस्ती को सुने घर में सोना बस्ती को छोड़ के सुन लो वसीयत मेरी इस वक्त या इमाम फिजा से मेरे बात अदालत से लेना काम होशियार फातिमा की अमानत से सुबह शाम दो बेटियां दो बेटे दो बेटियां दो बेटे मैंने बड़े दुखों से ये सब बच्चे पाले हैं हक के हवाले तुम ये तुम्हारे हक के हवाले तुम ये तुम्हारे हवाले हैं आरज़ू के खब में मुझको रमज़ान लिटाए शब्बीर मेरे मुर्दे का मुँह क़िबला को फिराए फिर खुद कहा नहीं नहीं
عشاء کی ادا ہوئی اور بول اٹھا کے بنت نبی کی قضا بول اٹھا کے بنت نبی کی قضا اور بول اٹھا کے بنت نبی کی قضا ماتھا حسن نے مردے کا ماتھے پر رکھ دیا رو رو کے اماں اماں کہا اور غشوا طلبوں سے اپنے ماتھے کو شبیر نے ملا پاؤں میں دم نہ پایا تو یہ کام ہے پاؤں میں دم دم نہ پایا تو یہ کام ہے میں آپ کا غلام ہوں اور نور عین ہوں آواز حسین و عمار حسین آواز حسین و عمار حسین آواز حسین و عمار حسین ماشاءاللہ فاتحہ پڑھ دیجیے امی مرحومہ خلیق سلطانہ زوجہ سید مصدر علی اور حبیب خدا و ختم انبیاء باواز بلند صلوات نعرہ حیدری فاتحہ بسم اللہ بسم اللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول المصدق المحمود الأحمد الشفيع المهدين أبو القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يوم هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المبارك وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صلى اللہ تعالیٰ نے یہ حکم ان لوگوں سے کیا ہے جو فائدہ اٹھاتے ہیں ہمارے نبی کی تعلیمات سے اور اجر رسالت یہ ہے کہ موت فی القربہ اور قربہ کے معنی اسی قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَآتَى ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ اور قربہ کو حق دے دو تو قربہ کا جو حق تھا وہ صدق تھا جو جناب فاطمہ سلام اللہ علیہا کو ملا تھا جب یہ حکم الہی آیا تو اس کی جو توجیہات تھی ضروریات تھی کہ فدق مل تو گیا فاطمہ کو مگر فاطمہ کو اس کے ساتھ بہت مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑا یہی وہ فدق تھا جس کے خاطر آپ کو اس دربار میں جانا پڑا جہاں آپ جانا نہیں چاہتی تھی یہی وہ سیدہ ہیں جس پر ظلم و ستم اتنا کیا گیا اور ہم دیکھتے ہیں کہ نبی کے دنیا سے گزرنے کے ایک ہفتے کے اندر چند دن کے اندر وہ عالم ہو گیا کہ بی بی کو اتنا ستایا گیا اور آپ نے فریاد کی کہا کہ آپ کا ابھی کفن تک پیدا نہیں ہوا اور مسلمانوں نے ہم سے ظلم کیا ایک وہ منزل آئی کہ سیدہ پریشانی کے عالم میں ہیں اپنے بچوں کو لیے ہوئے گریا بھی نہیں کیا جانے لگا یہ تیاریاں تھی وہ کربلا کی کہ زینب کو گریا سے روکا جائے گا مدینے کے ماحول میں سب سے پہلے تو مسلمانوں نے نبی کے جنازے سے دوری اختیار کی
بہت کم لوگ جنازے میں شریک ہوئے. سیدہ کیا جانتی تھی کہ ایک دن وہ ہوگا کہ انہی کے صاحبزادے کے جنازے کا تیر چلیں گے, ایک دن وہ ہوگا کہ حسین کو کفن نصیب نہیں ہوگا. یہ وہ مشکل حالات تھے جو سیدہ گزر رہی تھیں. ایک دن وہ بھی آیا کہ آپ نے کہا کہ اب میں تیاری کر رہی ہوں واپس جانے کے لیے, اس دنیا سے جی بھر چکا ہے. ہائے بی بی کو اتنا ستایا گیا کہ سیدہ کو موقع نہیں تھا کہ نبی پہ گریا کرتے. اور ایک وہ دن آیا کہ آپ نے کہہ دیا ابو الحسن میں جانے والی ہوں, ہاں ان بچوں کا خیال کرنا, ہاں دیکھو یاد رکھنا حسین کو بہت پیاس اور بھوک لگتی ہے. اور شہزادی نہ جانے آخری وقت کیا کیا کہا بچوں سے, یقیناً کہا ہوگا حسن میں اس وقت آؤں گی جب زہر دیا جائے گا. حسین جب تم زمین کربلا پہ آؤ گے میں آنے والی ہوں. مگر ایک وہ منزل آئی کہ زینب کو رخصت کیا, نہ جانے کس طریقے سے کہا ہوگا کہ ایک دن پردہ تمہارا چھین لیا جائے گا, بازوؤں میں رسن باندھی جائے گی. ہاں نہ جانے ام کلثوم پہ کیا گزری. شہزادی کا دل بڑا نرم تھا, زینب جیسی نہیں تھی. شہزادی ام کلثوم کو بھی ودا کیا. جب وہ وقت آیا کہ اس دنیا سے مفارقت کی ہے اور مصلح کو گئی ہے, ایک مرتبہ حسن حسین جب آئے ہیں گھر میں, آیا آپ نے آ کے دریافت کیا کہ ماں کہاں ہے, تو کہا گیا کہ آپ کھانا کھا لیں. پلٹ کے کہا کبھی ہم نے اپنی ماں کو چھوڑ کے کھانا کھایا ہے. آج مرتبہ جب اطلاع ہوئی کہ سیدہ گزر گئی, امامے پھینک دیے, علی کے پاس جا کے کہا کہ ہماری ماں چلی گئی. علی آتے ہیں, وہ علی جو صابر ہے شجاع ہے, ایک مرتبہ سیدہ کو غسل دے رہے ہیں. آج شہزادی کو
हर से जहाँ मुमिनीन आबाद हैं उन सब की जान माल इज़्ज़त और हिफाजत फरमा। खुदाया जो लोग दुनिया से गुजर गए हैं उनकी बरज़त की मंजिलों को आसान फरमा। मेरे वालिद मरहुमा के गुनाह कबीरा और सगीरा को बख्श दे। मरहुमा को जवार मोहम्मद व आले मोहम्मद में और ख़ास तौर पर जनाब फातिमा और जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के करीब जगह अता फरमा। मेरे मालिक व माबूद हमारे गुनाह कबीरा और सगीरा को बख्श दे। खुदाया मरहुमा के पसमानदगान को सब्र जमील अता फरमा। मेरे मालिक व माबूद ये मजलिस हुसैन जो रखी गई है, मजलिस फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, इसका अज्र मरहुमा के हिसाब में रकम फरमा। या अल्लाह तुझे वास्ता है अपनी इज़्ज़त व जलालत का जल्द अज जल्द इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ज़हूर फरमा। मरतबा सूरह फातिहा 3 मरतबा सूरह खास बिस्मिल्लाह। और सर मरहुमा की रूह कुशाद। यकीनन वो कहता है कि मैं आलिम हूँ मगर मैंने उसका इल्म नहीं देखा है। वो कहता है मैं कादिर हूँ, मैंने उसकी कुदरत नहीं देखी है। वो कहता है मैं खालिक हूँ, मैंने उसकी खल्लाकियत नहीं देखी है। वो कहता है मैं राज़िक हूँ, मैंने उसकी रज़ाकियत नहीं देखी है। तो ज़ाहिर है सिफ़ात देखे जा सकते हैं, सिफ़ात देखे जा सकते हैं। तो उसूल ये है कि जो चीज़ न दिखाई जाए, जो चीज़ न दिखाई दे, उसके आसार को देखा जाता है। आसार को देखकर मुअस्सिर का पता लगाया जाता है। तो अजीजों, अगर वो राज़िक है तो कुछ लोग हैं कि जिनको मज़हर रिज़्क़ बनाया है। अगर वो खालिक है तो कुछ लोगों को मज़हर खिलकत बनाया है। अगर वो आलिम है तो कुछ लोगों को मज़हर इल्म बनाया है। बस आले मोहम्मद को उसने खल्क़ किया तो इसीलिए खल्क़ किया कि हमारे सिफ़ात को देखना हो तो इन ज़वात मुक़द्दसा को देखते जाओ, हमारे सिफ़ात को समझते जाओ। उसने इरशाद फरमाया कि हम आलमीन के रब हैं, तो बेहतरीन निजाम वो होगा जिसमें कोई नक्स ना हो, कि जो हादी होगा उसका कमाल भी नहीं होना चाहिए कि आलमीन के लिए वो हिदायत करे। इसीलिए तो उसने कहा वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। जहां जहां तक परवरदिगार की रुबूबियत है वहां वहां तक मेरे पैगंबर की रहमत है, वहां वहां तक मेरे पैगंबर की रहमत है। इस पैगंबर को भेजा तो बड़ी शान से भेजा। कुन तो कंरम मख्फिया, मैं छुपा हुआ खजाना था। फअहबब तो लिकाए औरब, मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं। फखलक तो कया मोहम्मद, ये मेरे हबीब मैंने आपको इस कैफियत में पैदा किया, हमने आपको इस कैफियत में खल्क़ किया है। यही एक वजूद है कि जिसकी वजह से परवरदिगार ने सारे वजूद को वजूद अता किया है। यही एक वजूद है, कायनात का सारा वजूद वजूद पैगंबर का सदका है। और इसीलिए पैगंबर कहते हैं, आज चूंकि मेरी आखिरी गुफ्तगू है, दादा मैं चाहता हूं कि बात मुकम्मल हो जाए, इसलिए मैं तेजी से ये बात कहना चाहता हूं और आपका ज़हन मेरी गुफ्तगू के साथ साथ चले कि परवरदिगार कहता है कि मेरे पैगंबर, मैंने आपको सबसे बेहतर पैदा किया है।
میں نے آپ کو سب سے بہتر پیدا کیا ہے اور آپ سے بہتر میں نے کسی کو پیدا نہیں کیا. آپ سے بہتر میں نے کسی کو پیدا نہیں کیا. وہ یہ نہیں کہتا کہ آپ سے بہتر کوئی پیدا ہو نہیں سکتا ہے. آپ سے بہتر کسی کو پیدا نہیں کیا, یعنی پیدا تو کر سکتا ہوں مگر آپ سے بہتر کسی کو پیدا نہیں کیا. پیغمبر کو اس کیفیت میں اس کائنات میں بھیجا. تو اب پیغمبر کہتے ہیں کہ سب سے پہلے میرا روح ڈھل ہوگا. اور پیغمبر فرماتے ہیں کہ الذی کنت نبیا و آدم بین الماء والطین, میں تب بھی نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان میں تھے, پانی اور مٹی کے درمیان میں تھے. پیغمبر یہ نہیں کہتے کہ میں تھا, پیغمبر کہتے ہیں میں نبی تھا. پیغمبر اپنا وجود نہیں بتا رہے, اپنا عہدہ بتا رہے ہیں. وجود نہیں, عہدہ بتا رہے ہیں. عزیزو یہ بات تو ہم اور آپ بھی جانتے ہیں کہ ہمیشہ عہدے سے پہلے وجود ہوتا ہے. اگر وجود نہ ہو تو عہدہ ہی نہیں ہوگا. عہدہ ہمیشہ بعد میں ملتا ہے, وجود ہمیشہ پہلے ملتا ہے. پیغمبر کہتے ہیں کہ میں تب بھی نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان میں تھے. جب نبوت پیغمبر اتنی قدیمی ہے تو وجود پیغمبر کا کیا ہوگا. وجود پیغمبر. اور آج یہ سوال ہوتا ہے کہ جب بنایا تھا سب سے پہلے تو بھیجا سب کے بعد کیوں؟ جب بنایا تھا سب سے پہلے تو بھیجا سب کے بعد کیوں؟ علیو سب کے بعد نہیں بھیجا. یہی تو اصول ہوتا ہے. جب کوئی چیز بنانے کا ارادہ کوئی کرتا ہے تو پہلے مقصد طے کیا جاتا ہے اور پھر اسباب مقصد کو طے کیا جاتا ہے. آپ نے کہا مجھے گھر بنانا ہے, تو گھر بنانا ہے تو کیسے آپ کا گھر بنے گا؟ پہلے زمین لیں گے, اس کے بعد اس کا نقشہ بنوائیں گے, اس کے بعد وہ چیزیں جس سے مکان بنتا وہ بنائیں گے, اور جب یہ تمام چیزیں تیار ہو جائیں گی اسے گھر کہا جائے گا, تب آپ داخل ہو گے. آپ یقیناً آپ نے گھر بنایا ہے, مگر آپ نے دیکھا ہے گھر بنانے کے لیے کتنا لمبا پروسیس تھا کہ ہم کہاں سے چلے, کتنا وقت لگا, کتنا ٹائم لگا, اب ہم یہاں آئے ہیں. تو پہلے تو ہمیں گھر ہی بنانا تھا, مگر اسے کیا کیا جائے, گھر کے لیے جو اسباب گھر ہے یا اسباب مقصد ہے, جب تک وہ بنا ہم نہ ہوں گے گھر تیار نہیں ہوگا. پروردگار کہہ رہا کہ میں نبی کو بھیج رہا ہوں, میں نے نبی بنا کر بھیجا ہے. اس کائنات میں نبی سب کے آخر میں کیا ہے, یہ آخر میں نہیں ہے. جب اسباب سب مہیا ہو گئے تب پروردگار نے اپنے نبی کو بھیجا ہے. سارے اسباب مہیا ہو گئے. اور بھیجا تو کس شان سے بھیجا, توجہ کریں گے نبی کو, بھیجا تو کس شان سے بھیجا. کہتا بسم اللہ الرحمن الرحیم, یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم. تمام تعریفیں تسبیح کرتی ہیں وہ تمام چیزیں جو زمین و آسمان کے درمیان ہے پروردگار کی. وہ پروردگار جو ملک ہے, قدوس ہے, عزیز ہے, حکیم ہے. اس نے اپنے 4 صفات بیان کیے. 5ویں صفت کیا ہے کہ وہ ہے کہ جس نے ایسا رسول بنا کر بھیجا. اگر ہمارا پیغمبر یہ کہتا کہ میں وہ ہوں کہ جسے خدا نے بھیجا تو کوئی فرق نہ پڑتا, اس لیے کہ ہمارا پیغمبر بہت عظیم ہے. لیکن کیا کہنا عظمت مرسل اعظم کی کہ یہ حق پروردگار نے پیغمبر کو نہ کیا, کہا میں وہ ہوں کہ جس نے ایسا رسول بھیجا. وہ کہتے ہیں میں وہ ہوں کہ جس نے ایسا رسول بھیجا. اب بھیجا تو کس شان سے بھیجا, اس کی ذمہ داری ہے کہ یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ, کہ وہ آیات کی تلاوت کرے گا, وہ نفسوں کو پاکیزہ کرے گا, وہ کتاب کی تعلیم دے گا, وہ حکمت کی تعلیم دے گا. کیوں؟ وَيُعَلَّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. اس لیے کہ وہ ضلال مبین میں مبتلا تھے, کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا تھے. اب کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا تھے تو اس کے لیے اللہ نے پیغمبر بھیجا. پیغمبر کی شان کیا تھی, ان کی گمراہی کو کیسے دور کریں گے, کہ آیات الہی سنائیں گے. آیات الہی کا تعلق قرآن سے ہے. پھر اس کے بعد نفس کو پاکیزہ کریں گے, پھر کتاب کی تعلیم دیں گے, پھر حکمت کی تعلیم دیں گے. یعنی 4 ذمہ داریاں پیغمبر کے حوالے ہیں. ایک کا تعلق قرآن سے ہے, 3 کا تعلق پیغمبر سے ہے. 3 کا تعلق پیغمبر سے ہے. اب
اسلام کے 4 حصے ہیں، ایک کا تعلق قرآن سے اور 3 کا تعلق سنت و سیرت پیغمبر سے۔ اب اگر کوئی کہے کہ قرآن کافی ہے تو اس نے اسلام کے ایک حصے کو سمجھا ہے، 3 حصے کو سمجھا ہے۔ اور اب پیغمبر آئے تو انہوں نے ضلال مبین کو دور کیا، جو کھلی ہوئی گمراہی تھی اس کو دور کیا۔ یہ پیغمبر کے آنے سے پہلے یہ کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا تھے۔ توجہ کریں گے، یہ کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا تھے۔ وہ گمراہی کیا تھی آپ سنتے رہتے ہیں، مجھے اس مرحلے کو رکنا نہیں ہے۔ اب اس کے بعد پیغمبر نے گمراہی دور کر دیا، پیغمبر چلے گئے، تو کیا اسی عہد کے لوگوں کی ضرورت تھی کہ گمراہی دور کی جائے؟ بعد والوں کو ضرورت نہیں تھی؟ نہیں، پیغمبر کی تعلیم ایسی ہونی چاہیے کہ جیسے اپنے عہد میں انہوں نے گمراہی کو دور کیا ہے، یہ سلسلہ قیامت تک رہے۔ اس لیے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ وہ ضلال مبین میں مبتلا تھا، اس کے لیے پیغمبر بھیجا اور پھر ارشاد ہوتا وَيَلْحَقُ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ۔ توجہ کریں گے، وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ۔ پیغمبر اپنی ہدایت و ارشاد سے اس ماحول کو وہ پاک کریں گے، مگر تعلیم پیغمبر کی کیفیت یہ ہوگی کہ جو بعد والے ہوں گے وہ بھی اسی تعلیم سے وابستہ ہو جائیں گے، وہ بھی اسی تعلیم سے وابستہ ہو جائیں گے۔ وآخرین منہم لما یلحقوا بہم وہو العزیز الحکیم۔ عزیز، اس مرحلے کو آپ پہچان لیں، شاید میری یہ محنت آپ کے سامنے کامیاب ہو جائے گی کہ پروردگار جب ضلال مبین کو دور کر رہا ہے تب بھی ایک جملہ کہہ رہا ہے کہ وہ ملک ہے، وہ عزیز ہے، وہ قدوس ہے، وہ ملک ہے، وہ قدوس ہے، وہ عزیز ہے، وہ حکیم ہے۔ اور اس کے بعد یہاں پر بھی کہہ رہا ہے وہ عزیز و حکیم ہے، یعنی ضلال مبین کو دور کرنے کے لیے بھی اس نے کہا میں عزیز و حکیم ہوں، اور اس سلسلہ ہدایت کو قیامت تک پہنچانے کے لیے بھی کہہ رہا ہے میں عزیز و حکیم ہوں، یعنی عزیز و حکیم کے علاوہ کوئی کام یہ کر ہی نہیں سکتا ہے۔ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ۔ جو بعد والے آئیں گے وہ تعلیم پیغمبر سے وابستہ ہو جائیں گے۔ وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ۔ ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ، یہ اللہ کا فضل ہے۔ توجہ کریں گے، یہ اللہ کا فضل ہے۔ ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ یُؤْتِیہِ مَن یَشَاءُ، جس کو چاہے اپنا فضل عطا کر دے، اس لیے کہ وہ صاحب فضل عظیم ہے، صاحب فضل عظیم ہے۔ یعنی وہ کہنا یہ چاہ رہا ہے نبی بنانا ہمارا کام ہے، رسول بنانا ہمارا کام ہے، خلیفہ بنانا ہمارا کام ہے، امام بنانا ہمارا کام ہے، اس میں امت کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے۔ امت یہ کام کرے گی تو وہ خود ضلال مبین کہلائے گی، اس لیے کہ کار ہدایت ہے، اور جب کار ہدایت ہو تو یہ ذمہ داری صرف پروردگار کی، اِنَّا عَلَيْنَا لَلْہُدیٰ، یہ ذمہ داری ہماری ہے، دنیا اور آخرت کا اختیار ہمارے ہاتھ میں ہے، کسی بندے کو ہم نے یہ کام نہیں دیا ہے۔ اسی لیے یہی تو سبب ہے، آپ نے دیکھا کوئی نبی، کوئی امام، کوئی وسیع، کوئی خلیفہ کچھ بھی بنانا ہوا پروردگار نے بنا۔ جناب موسیٰ جیسا نبی، پروردگار نے کہا موسیٰ جاؤ، فرعون باغی ہو گیا، انہوں طرح یہ باغی ہو گیا، اس کی ہدایت کرو۔ جناب موسیٰ دعا کر رہے ہیں رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی، پالنے والے میرے سینے کو، رب اشرح لی صدری، میرے سینے کو کشادہ کر دے، ویسر لی امری، ہر کام کو میرے لیے آسان کر دے، واحلل عقدۃ من لسانی، میرے زبان کی گرہوں کو کھول دے، یفقہوا قولی، تاکہ میری بات سمجھ میں آ جائے۔ اور کہتے کہتے جملے کو آگے بڑھایا اور کہتے ہیں کہ میرے بھائی ہارون کو میں وزیر بنا۔ عزیزان محترم، جب یہ ساری باتیں جناب موسیٰ نے کہہ دی کہ پالنے والے میرا وزیر بنا جو میرے اہل سے ہو، وَجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِنْ أَهْلِي، اور یہیں تک بات ختم نہیں کی، ہارون اخی
پہلے تو کہا میں وزیر بنا کے میرے اہل سے ہے، پھر کہا میرے اخی میرے بھائی ہارون کو بنا۔ موسیٰ جب سب کچھ آپ نے کہہ ہی دیا تو بنا کیوں نہیں کہتے؟ ساری بات آپ نے کہہ دی تو ساری باتیں آپ نے کہہ دی ہیں، ساری باتیں کہہ دی تو آپ بنا کیوں نہیں دیتے؟ اسی مقام پر تو آ کے رک جاتے ہیں کہ بس یہ اختیار ہمارا نہیں ہے۔ یہ اختیار کس کا ہے؟ کہ یہ اختیار ہوگا عدیلوں پہچانو، جب موسیٰ جیسے نبی کو اللہ نے یہ اختیار نہیں دیا تو امت کے گناہگاروں کو یہ اختیار کہاں سے ملے گا؟ ایک پیغمبر کے زمانے کا مرحلہ جو ضلال مبین دور کرنا ہے، اس کے بعد دوسرا مرحلہ جو پیغمبر کے بعد قیامت تک جانے والا ہے۔ یہ دو مرحلے ہیں اور دونوں مرحلوں کی جو گفتگو کی گئی آپ پہچانے۔ میں نے گفتگو پہلے آپ کے سامنے پیش کر دی تھی، آپ کے ذہن میں یہ بات ہوگی کہ پروردگار عالم نے ایک نور خلق کیا۔ یہ نور تب خلق کیا جب کائنات نہیں تھی، اس لیے یہ نہیں بتایا جا سکتا کہ کب خلق ہوا اور کہاں خلق ہوا، اس لیے کہ کب اور کہاں کا تعلق جب دنیا پیدا ہو گئی تب یہ ہوا ہے۔ اس لیے کہ جب پیدا ہوا یہ نور نہ ٹائم تھا نہ اسپیس تھا، اس لیے کوئی بتا نہیں سکتا کہ کب پیدا ہوئے اور کہاں پیدا ہوئے، کوئی بتا نہیں سکتا۔ اب یہ نور خلق ہوا، یہ نور سمٹا تو ایک بنا، یہ نور پھیلا تو 14 بنے۔ توجہ کریں گے، یہ نور بنا اور اب پروردگار عالم نے جب سامان ہدایت کیا تو اسی نور کو بشر بنا کے بھیجا۔ اب اس نور کی دو کیفیتیں ہیں، ایک کیفیت نور ہے اور ایک کیفیت بشر ہے، اور آنے والے کی بھی دو کیفیت ہے، ایک لینے کا سلسلہ ہے ایک دینے کا سلسلہ ہے۔ لینے والا ادھر سے ملتا ہے، دینے والا ادھر سے ملتا ہے۔ نور کی کیفیت میں ہوگا تو لینے میں غلطی نہ کرے گا، بشر کی کیفیت میں ہوگا تو دینے میں غلطی نہ کرے گا۔ اور دونوں چیزیں ساتھ میں رکھی ہیں، دونوں چیزیں ساتھ میں رکھی ہیں کہ یہ پیکر ہدایت ہے اور اس کے ساتھ کتاب ہدایت بھی ہے، اور بڑی شان سے دونوں کی باتیں قرآن کریم میں کہی گئی ہیں۔ ارشاد ہوتا یوم نبعث فی کل امۃ شہیدا علیہم من انفسہم وجعلنا لک علی ہؤلاء شہیدا ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء۔ اس وقت کو یاد کرو، یہ وآخرین منہم لما یلقوا بہم کی بات ہو رہی ہے، اس وقت کو یاد کرو یوم نبعث فی کل امۃ شہیدا علیہم من انفسہم۔ اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے ساری امت کے لیے انبیاء کو گواہ بنایا ہے۔ وَجَعْلْنَا بِكَ عَلَىٰ هَؤُلَاءِ شَهِيدًا، اور اے میرے پیغمبر میں نے سارے نبیوں پر آپ کو گواہ بنایا ہے۔ یعنی جو رشتہ نبیوں کا امت کے ساتھ ہے وہی رشتہ میرے پیغمبر کا نبیوں کے ساتھ ہے۔ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ، ہم نے آپ کے اوپر کتاب نازل کیا ہے۔ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ، ہم نے اس کتاب میں ساری باتیں ذکر کر دی ہیں۔ اب آپ پہچانے آگی تو دونوں کا بیلنس ملاحظہ کریں۔ تبیانا لکل شیء، بات یہاں پر ختم نہیں۔ ہدن، یہ کتاب ہدایت ہے۔ رحمتن، یہ کتاب رحمت ہے۔ بشریٰ للمسلمین، یہ کتاب بشارت ہے مسلمانوں کے لیے۔ توجہ کریں گے عزیزوں، یہ کتاب ہدایت، یہ کتاب رحمت، یہ کتاب بشارت۔ عزیزوں کمال یہ ہوگا کہ جو حامل کتاب ہو اس کا بھی یہی سارا کمال ہو، تب تو بیلنس بنے گا۔ اگر یہ کتاب ہدایت ہے تو جو اس کو لے کر آئے گا وہ بھی اسی معیار کا ہونا چاہیے۔ اس لیے قرآن نے آواز دی، اے میرے پیغمبر انکا تہدی، اے میرے پیغمبر ہم نے آپ کو ہدایت کے لیے بھیجا ہے۔ انکا تہدی الی صراط مستقیم، ہم نے آپ کو صراط مستقیم کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے۔ یہ کتاب رحمت ہے، تو آپ جو پیغمبر آیا تو ارشاد ہوا وما ارسلناک
इल्ला रहमतन लिल आलमीन, ये मेरे पैगंबर हमने आपको आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजा है। ये किताब बशारत है तो नबी को बशीर बनाकर भेजा है। यानी जो कमाल किताब का है वही किताब, वही कमाल साहबे किताब का है। ऐसा लगता है कि मानाए इलाही को अगर लफ्जों का जामा पहना दिया जाए तो कुरान है, अगर पैकेज का जामा पहना दिया जाए तो मोहम्मद है। ये किताब का मेयार है कि पैगंबर का मेयार है। अब मेरा सवाल आपसे है, कुरान करीम में अगर कोई गलती निकाले तो क्या वो मुसलमान रहेगा? अगर वो कुरान में कोई गलती निकाले, ये चीज गलत है, हम नहीं मानते, तो वो मुसलमान नहीं कहा जाएगा। इसलिए कि किताब इलाही है। नज़्ज़लना अलैकल कुरान, ये मेरे पैगंबर हमने आपके ऊपर इस कुरान को नाज़िल किया है। तिबियान लिकुल्लि शै, तमाम इल्म हमने कुरान में डाल दिया है। तमाम इल्म हमने कुरान में डाल दिया है। और ये किताब हिदायत है, ये किताब रहमत है, ये किताब बशारत है। तो पैगंबर का कमाल भी ये है कि पैगंबर है, पैगंबर रहमत है, पैगंबर बशारत है। अब अज़ीज़ान मोहतरम, कुरान में कोई गलती निकाले तो शरीयत का भी ये हुक्म है कि वो इस्लाम से खारिज है। अभी कहने को मुर्तद है, अगर कुरान में कोई गलती निकाले तो वो दीन इस्लाम से खारिज है। शरीयत के मसले के तहत वो काफिर है, वो मुर्तद कहलाएगा। इसलिए दीन ही खत्म हो गया तो मुर्तद हो गया। अजीजों, इस बात यहां तक तो हमारी बात को सारे इस्लामी फिरके मानते हैं कि कुरान में कोई गलती निकाले तो मुर्तद है, काफिर है। तो अजीजों, जब ये बात तय हो गई कि जो मेयार कुरान का है वही मेयार पैगंबर का है, अगर कुरान की गलती निकालने वाला मुर्तद है तो अगर पैगंबर में कोई गलती निकाले तो मुसलमान कैसे? अगर कोई पैगंबर में गलती निकाले तो उसे कहते हैं शेखुल हदीस है। अजीब और गरीब बात है, उसूल है। अगर वहां पर कोई कुरान को गलत कहे तो वो मुर्तद है, तो पैगंबर की शान में गुस्ताखी करे तो उसे शेखुल हदीस कैसे आप कहेंगे, उसको मुल्ला कैसे कहेंगे? तो अज़ीज़ान मोहतरम, मगर यहां तक तो मैं वो बात कर रहा था जो दोनों बराबर थी, मगर आप इंसाफ से बताएं। इरशाद होता है, ये कुरान क्या है? तिबियान लिकुल्लि शै, ये इसमें हर शय को अल्लाह ने बयान किया। हुदन, ये कुरान पर किताब हिदायत है। व रहमतन व बुशरा, हुदन लिल मुस्लिमीन, बुशरा लिल मुस्लिमीन, रहमतन लिल मुस्लिमीन। ये कुरान मुसलमानों के लिए हिदायत है, मुसलमानों के लिए बशारत है, मुसलमानों के लिए रहमत है। मगर जब पैगंबर की शान बयान की जाती है तो इरशाद होता वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, ये आलमीन के लिए रहमत है, ये मुसलमानों के लिए रहमत है। ये मेयार बुलंद हुआ कि नहीं? ये है एक मरहला कि जो कयामत तक जाने वाला है। वह आखिरी मिनहुम लम्मा के लकूब है वह हुवल अजीजुल हकीम। इसलिए कि तालीमात पैगंबर को, पैगंबर के बाद कयामत तक जाना है, कयामत से उसको मुल्हक हो जाना है। अब पैगंबर से पहले का मरहला है, तो पैगंबर के पहले का मरहला कैसे तय होगा? इरशाद होता है, ए नबियों, हमने तुम्हें उम्मत पर गवाह बनाया है, और ये मेरे पैगंबर, हमने आपको सारे नबियों पर गवाह बनाया है। तो आप तो कहते हैं नबी तो सबके आखिर में आए, गवाह कैसे बने? मैंने कल आपकी खिदमत में गुजारिश किया था, जब सुलह नामा लिखा जाने लगा तो मौलाए का उसने एतराज किया, जो नुमाइंदा कोहर था। जब उसने एतराज किया तो पैगंबर ने मोहम्मद रसूलुल्लाह को कटवा दिया, कल को मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह। तो उसने एतराज किया तो पैगंबर ने उसे कहा, या अली, ये काट दो मोहम्मद रसूलुल्लाह।
کہ یا رسول اللہ یہ زحمت آپ کو کرنی پڑے گی، یہ کام آپ کو کرنا پڑے گا۔ کیوں یہ مولا نے کہا؟ مولا نے اس لیے کہا کہ میں تو کاٹ نہیں سکتا، اس لیے کہ میں رسالت کا گواہ ہوں۔ آپ رسالت کے دعوے دار اور مدعی ہیں اور میں رسالت کا گواہ ہوں۔ دعوے دار اپنا دعویٰ واپس لے سکتا ہے مگر گواہ اپنی گواہی واپس نہیں لے سکتا، اس لیے کہ گواہ ہے تو شاہد کا مشاہد ہونا ضروری ہے، گواہ کا منظر کو دیکھنا ضروری ہے۔ اور پروردگار یہ کہہ رہا، ہماری اور آپ کی گفتگو نہیں ہے، پروردگار کہہ رہا ہے اے میرے پیغمبر ہم نے سارے نبیوں پر آپ کو گواہ بنایا ہے۔ ہر نبی کے زمانے میں پیغمبر کا وجود ضروری ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی بن رہے تھے پیغمبر دیکھ رہے تھے، آدم بن رہے تھے پیغمبر دیکھ رہے تھے، نوح بن رہے تھے پیغمبر دیکھ رہے تھے، ابراہیم بن رہے تھے پیغمبر دیکھ رہے تھے۔ اور عجیب و غریب بات نہیں جانی ہے انبیاء سے، ابھی تو خدا نہ خاصہ میرا مقصد کسی کو نیچا دکھانا نہیں ہے، اس لیے کہ فضیلت تو ہے، قرآن بھی کہتا فضلنا بعضهم علی بعض، ہم نے سارے انسانوں کو نبیوں جیسا نہیں بنایا ہے، سارے نبیوں کو رسول جیسا نہیں بنایا ہے، سارے رسولوں کو اولو العزم جیسا نہیں بنایا ہے، سارے اولو العزم کو پیغمبر جیسا نہیں بنایا ہے۔ تو فرق ہے یہ فرق قرآن سے بھی ثابت ہے، حدیث سے بھی ثابت ہے، فضلنا بعضهم علی بعض۔ تو آپ دیکھیں قرآن کی آیت کو ملاحظہ کریں، پہلے ہی مرحلے میں جب پروردگار عالم آدم کی خلافت کی گفتگو کر رہا ہے تو کہتا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، اس وقت کو یاد کرو کہ جب تمہارا پروردگار ملائکہ سے کہہ رہا تھا میں زمین پر خلیفہ بنانے والا ہوں، آدم بنے نہیں ہے، خلیفہ ملائکہ سے خطاب نہیں ہے، تو کوئی ایسی مخلوق تو ہوگی کہ جس سے خطاب کر رہا ہے، توجہ کریں، کوئی ایسی مخلوق تو ہوگی کہ جس سے خطاب کر رہا ہے۔ جناب ابراہیم و اسماعیل خانہ کعبہ کی دیوار کو بلند کر رہے ہیں، اور قرآن ترجمہ نہیں کر رہا وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم اور اسماعیل خانہ کعبہ کی دیواروں کو بلند کر رہے تھے، تو خطاب ابراہیم اور اسماعیل سے تو نہیں ہے، کسی اور سے خطاب ہے، کسی اور سے خطاب ہے۔ تو وہ کون ہوگا جو ابراہیم اور اسماعیل سے پہلے جس سے خطاب کیا جا رہا ہے؟ عزیزوں یہ پہلے بات ہو چکی ہے جس کو بیان کیا جا رہا ہے، یہی ہے نا اللہ نے تو مثلا اس کی مثال میں دوں، دو آدمی ہیں جن کی بچپن سے ایک دوسرے سے جان پہچان ہے، کراچی میں کسی اسکول میں پڑھتے تھے، اسکول میں پڑھنے کے بعد جب کالج میں گئے تو الگ ہو گئے تو ایک زمانے کے بعد دونوں کی ملاقات مثلا یہاں ہو رہی ہے، یہاں جب بات کرنا شروع کیا، یاد کرو جب ہم لوگ اسکول میں جاتے تھے، یاد کرو جب ہم لوگ کالج میں جاتے تھے، یاد کرو جب فلاں دکھا جاتے تھے، یاد کرو جو فلاں ہمارے استاد تھے، اس کا مطلب یہ گفتگو ماضی میں جو ہو چکا ہے اس کے بارے میں ہو رہی ہے، یہی ہے نا اللہ۔ تو پروردگار نے اذ يرفع ابراہیم القواعد من البیت واسماعیل ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم اور اسماعیل خانہ کعبہ کی دیواروں کو بلند کر رہے تھے اور یہ دعا کرتے جا رہے تھے پڑھنے والے ہماری اس محنت کو قبول کرنا اس لیے کہ تو سمیع و علیم ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ابراہیم و اسماعیل مخاطب نہیں، کوئی اور ہے جس سے گفتگو کی جا رہی ہے، اس سے زیادہ اور قریب ہو کے میں آپ سے گفتگو کروں۔ قرآن کریم میں ارشاد ہو رہا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، اس وقت کو یاد کرو جب پروردگار تمام نبیوں سے عہد و میثاق لے رہا تھا، إِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، اس وقت کو یاد کرو جب پروردگار سارے نبیوں سے عہد و میثاق لے رہا تھا، لما آتیتکم من کتاب و حکمت، ہم نے جو تمہیں کتاب دیا ہے، ہم نے جو تمہیں حکمت عطا کیا ہے، اس کے بارے میں وہ عہد و میثاق لے رہا تھا اور وہ ان سے کہہ رہا تھا کہ نبیوں سنو آخر میں ایک نبی آئے گا، لما آتیتکم من کتاب و حکمت ثم جاءکم رسول، آخر میں ایک رسول آئے گا، ثم جاءکم رسول، آخر میں ایک رسول آئے گا جو تمہاری نبوت کی بھی تصدیق کرے گا، تمہاری کتاب کی بھی تصدیق کرے گا۔ ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم،
जो कुछ भी हमने तुम्हें अता किया उसकी तस्दीक करेगा। ए नबियों, तुम्हारा काम यह है लतुमिनुन्ना बिही व लतंसरुन्नहु, कि तुम उस पर ईमान भी ले आना और उसकी मदद भी करना। अजीजों, ईमान को हमेशा नुसरत से वाबस्ता किया गया है। ईमान समझा ही तब जाएगा कि जब इंसान नुसरत करे। लेकिन अगर मसला यह है कि हम दावा तो करते हैं ईमान के, हम आप पर ईमान लाते हैं, मगर जब भी कोई वक्त पड़ा हम भाग गए, हम मोमिन तो नहीं कहे जाएंगे। और आपने वो मंजर भी देखा कि जंग के वक्त का मंजर है और ऐलान होता है, शैतान ने ऐलान किया, पैगंबर का कर दिए गए, सब भाग गए, अली वहां पर खड़े रहे। पैगंबर का यानी सब चले गए, तुम नहीं गए। जुमला तो बोला बोला या रसूल अल्लाह, ईमान लाने के बाद कुफर इख्तियार कर लेता। यानी अगर रसूल को मुसीबत में छोड़कर कोई भाग जाए तो वो मोमिन नहीं कहा जा सकता है। नबी, तुम्हारा काम यह है कि तुम उस नबी पर, आखिरी नबी पर ईमान ले आना। और ईमान को तब समझा जाता है कि जब इंसान नुसरत करे। लतुमिनुन्ना बिही व लतंसरुन्नहु, तुम उसकी नुसरत भी करना। इसीलिए पैगंबर ने जब हुसैन को हाथ में उठाया तो कहा, देखो ये हुसैन, इनको पहचानो, इनसे मोहब्बत करो और इनकी मदद करो। इसलिए ये बात कही जा रही है कि मोमिन हो ही नहीं सकता है जो मदद न करे। मदद को ईमान से वाबस्ता किया गया। तो यही परवरदिगार ने उसूल बनाया। ऐ नबियों, आखिरी नबी आएगा, दो काम है तुम्हारा, ईमान ले आना और उसकी मदद करना। अब आप सोचे कितना मुकद्दस काम है ये, और कितने बदनसीब है वो जो पैगंबर को छोड़कर भाग जाते हैं मैदान से। ईमान का ताल्लुक नुसरत से, नुसरत हाथ से होती है, पैर से नहीं होती। अब अगर ईमान ले आए, ईमान ले आए, जो ईमान आता है उसे मोमिन कहा जाता है, और जिस पर ईमान ले आता है उसे मौला कहा जाता है। तो रिश्ता क्या बनेगा हमारे सरकार में और तमाम अंबिया में? रिश्ता क्या बनेगा? तमाम अंबिया ईमान ले आएंगे, तो जब ईमान ले आएंगे तो तमाम अंबिया मोमिन होंगे, और ईमान लाएंगे हमारे हुजूर पर, तो हमारे हुजूर मौला होंगे। अन-नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम, मौला नबी जो होता है वो मौला होता है और सबके नफ्सों पर हक के तसर्रुफ रखता है। अन-नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम। अब अज़ीज़ान मोहतरम, जब ये रिश्ता बना तो आदम मोमिन हुए मेरे हुजूर के, नूह मोमिन हुए मेरे सरकार के, इब्राहिम मोमिन हुए मेरे पैगंबर के, मूसा मोमिन हुए मेरे पैगंबर के, ईसा मोमिन हुए मेरे पैगंबर के, यूसुफ मोमिन हुए मेरे पैगंबर के, सुलेमान मोमिन हुए मेरे पैगंबर के। जितने अंबिया हैं वो मोमिन, और मेरा पैगंबर मौला। तो अब मेरा पैगंबर आदम का मौला, मेरा पैगंबर नूह का मौला, मेरा पैगंबर इब्राहिम का मौला, मेरा पैगंबर मूसा का मौला, मेरा पैगंबर ईसा का मौला, और मेरा पैगंबर गदीर में कहता जिसका मैं मौला उसके आली मौला। जरूरत इमाम में मेरा मौजू है।
عوام مولانا یہ فرمایا کہ حضور تشریف لائے، ہدایت پیغمبر کو پائے تکمیل تک پہنچنا ہے، اور جب پائے تکمیل تک پہنچ جائے گی تو اس کی حفاظت ہوگی جو قیامت تک رہے گی۔ اب ہدایت پیغمبر کو کوئی ضائع نہیں کر سکے گا، یہ ہے پیغمبر کا کام۔ اب عہد پیغمبر میں اس کام کو مکمل ہونا ہے، تو پیغمبر جب آئے تو 40 سال تک خاموش رہے۔ 40 سال کے بعد حکم ہوتا پیغمبر اپنی رسالت و نبوت کا اعلان کریں۔ پیغمبر نے اعلان کیا، اعلان اس طرح سے کیا کہ حکم ہوتا وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، قرابت داروں کو بلائیے اور ان کو ڈرائیے اور آپ ان کو دعوت دیجیے اللہ کی طرف۔ اب پیغمبر نے سارے قرابت داروں کو بلایا، میں سارا واقعہ بلکہ واقعہ ہی نہیں پڑھ رہا ہوں، صرف اشارہ کر رہا ہوں۔ پیغمبر نے کہا کہ بلاؤ قرابت داروں کو، تو کس نے بلایا؟ یہ مجمع جو آیا کس نے بلایا؟ ظاہر ہے کہ ایک بلندی پر پہنچے مولائی کہنا بھیا دعوت ہے آ جانا، یہ مجمع علی نے بلایا تھا، دعوت ہے آ جانا۔ دعوت کا نام سنا تو کیسے ممکن ہے کہ غائب ہو سکے؟ اس لیے کہ ان کا مقصد ہی کھانا تھا، تو کچھ تھا ہی نہیں، تو سب بات کر رہے، کوئی بھی غائب نہیں تھا۔ اب جب سب لوگ آ گئے تو پیغمبر نے ان کے سامنے کھانا رکھا، ایک ہی پیالہ تھا جس میں کھانا رکھا، لیکن خود ان لوگوں کا کہنا ہے کہ ایسی پرذائقہ غذا ہم نے کبھی کھا ہی نہیں تھی۔ اور دوسری بات یہ تھی کہ یہ کھانے میں بڑا گویا یہ اس طرح سے انصاف کرتے تھے کہ پورا بکرا ان کے لیے کوئی بات ہی نہیں تھی، اسی لیے اونٹ جیسا بڑا جانور وہاں پہ پیدا کیا ہے کہ اسے بھی کھا لیتے تھے بسا ہوتا، یہ اس طرح کے ہیں۔ تو اب انہوں نے یہ دیکھا کہ ہم تو اتنے بڑے کھاؤبیر ہیں، اور پیغمبر نے ایک پیالہ رکھا، سب نے کھایا، سب کا پیٹ بھر گیا، غذا جیسی کی تیسی رہی، غذا ویسی ہی رہی۔ اب عزیزان محترم، جب پیغمبر نے کہا بھائی سنو میں تم سے کچھ کہنا چاہتا ہوں، تو ابو لہب نے کہا کہ دیکھو یہ جادوگر ہے، ان کی بات نہ سننا، اس لیے کہ تم نے ابھی کھانا کھایا پیٹ بھر گیا، غذا کیوں پیتے ہو رہی، اس میں کوئی کمی نہیں۔ مجمع اس کے فریب میں آ گیا، چلا گیا، کیا کہنا میرے پیغمبر کا؟ پیغمبر نے یہ نہ کہا کہ بھائی میں جادوگر نہیں، جھوٹ بولتا ہے۔ پیغمبر نے کچھ نہ کہا، میں ہوں نہیں ہوں، کچھ نہیں کہا، اس لیے کہ اگر یہ کہہ دیتے تو ایک نئی بحث شروع ہو جاتی۔ پیغمبر نے ان سے کہا کل پھر آنا ہے، پیغمبر نے کہا کل پھر آنا۔ اب اسی وقت کو دیکھنا ہے، اگر آتے ہیں تو جادوگر نہیں سمجھیں گے، نہیں آئیں گے تو جادوگر سمجھیں گے۔ کل کو دوسرے دن تو اور زیادہ لوگ آ گئے، اور پھر وہ کھایا، انہوں نے ڈٹ کے کھایا، پھر چلنے لگے۔ پھر ابو لہب نے وہی بات، پھر پیغمبر نے پیغام دینا شروع کیا، ابو لہب کھڑا ہو گیا، نہ سننا، جادوگر ہیں۔ اب بھی پیغمبر نے کچھ نہ کہا، پیغمبر نے بس نہ کہا کل پھر آنا، تیسرے دن بھی آنا، وہی صورت، وہی غذا، کھانے پینے کا وہی انداز، وہی انہوں نے پیٹ بھر کے کھایا۔ پھر پیغمبر کھڑے ہوئے، میں کچھ کہنا چاہتا ہوں، اس سے پہلے پیغمبر کچھ کہے، پھر وہ کھڑا ہو گیا۔ 3 دن تک کافر وہاں پر بولتا رہا اور پیغمبر خاموش تھے، جانے لگا، کبھی چوتھے دن بھی آنا۔ مجمع آیا اور اب پیغمبر نے ان کو کھلایا، جب کھا پی چکے پیغمبر نے کہا میں کچھ کہنا چاہتا ہوں، پھر ابو لہب کھڑا ہوا، ایک بار ایک ڈانٹ سے پڑی، بیٹھ جا خاموش ہو کر۔ عزیزو یہ تیور ایسا تھا، انداز ایسا تھا کہ اتنا خوفزدہ ہو گیا کہ ایک جملہ اس کی زبان سے نہ نکلا۔ یہ نہب ابو طالب تھا، یہ نہب ابو طالب تھا، یعنی 3 دن تک کفر کامیاب تھا، مگر چوتھے دن جیسے ہی ڈانٹ پڑی ایمان کامیاب ہو گیا۔ ذوالشیرہ کے ذیل میں بڑا اچھا پیغام آپ کے لیے آیا ہوا ہے، اور وہ یہ ہے کہ کچھ آپ حضرات نام نرم سخنے مدد کریں، مالی تعاون کریں، اس لیے کہ ظاہر ہے کہ آپ کے تعاون ہی سے یہ تمام جلوہ نظر آ رہا ہے۔ آپ نے دیکھا اتنی شاندار مسجد
اور یہ ہمارے جو کارکن ماشاءاللہ سے ان کی جو زحمتیں کہ آپ کی جو سابقہ ساری زحمت تھی وہ ختم ہو گئی، اور ظاہر ہے کہ یہ تمام کام انجام دینے میں اگر آپ لوگوں کا تعاون نہ ہوتا تو یقیناً یہ کام پائے تکمیل تک نہ پہنچتا۔ اللہ کی مدد شامل ہے اور آپ لوگوں کا تعاون شامل ہے۔ اسی بنیاد پر ان لوگوں کی گزارش یہ ہے کہ آپ جو بھی ہو سکے کام میں ایک صلوات پڑھتے ہیں آپ جو کچھ مدد صلوات پڑھتے ہیں، صلوات کا سجدہ دیکھیے بہترین موقع ملا ہے عبادت کا صلوات پڑھنے کے لیے، کمزوری ہے کہ میں نہیں پڑھوا پاتا ہوں۔ ایک بار آپ زوردار صلوات پڑھ لیں۔ اس صلوات سے تو یہ پتہ چل رہا ہے کہ جو دے رہے ہیں اس کے لیے تکلیف ہو رہی ہے۔ اور صلوات پڑھیں، پتہ چلے کہ خوشی خوشی آپ نے یہ کام انجام دیا ہے۔ گزارش کر رہا تھا کہ ذوالعشیرہ کو 3 دن تک وہ کافر لگا ہوا تھا، چوتھے دن جب ڈانٹ پڑی ہے تو خاموش ہو کے بیٹھ گیا، اور اب پیغمبر نے اعلان کیا سنو میں رسول بن کر آیا ہوں، تمہیں دعوت حق دے رہا ہوں، اور جو میری مدد کرے گا جو میری نصرت کرے گا میرا جانشین ہوگا۔ کہتے ہیں کہ 9 برس کا بچہ کھڑا ہوا کہا کہ انا یا رسول اللہ، یہ نہیں کہا کہ اے بھائی انا یا اخی، انا یا رسول اللہ۔ ابھی تو اعلان رسالت کی یہی نہیں، رسول اللہ کہاں سے ہوگا؟ اور جناب ابو طالب سے چڑھ کے ابو لہب نے کہا جاؤ اور جا کے اپنے بھائی اور اپنے بیٹے کی خدمت کرو۔ تو عزیزان محترم یہ ہے واقعہ، میں اس کو کوئی تفصیل آپ کے سامنے نہیں کرنا چاہتا ہوں، آپ کو سنا بھی ہوا ہے اور ضرورت بھی نہیں ہے، وقت بھی نہیں ہے ہمارے پاس۔ یہ ہے ذوالعشیرہ۔ ذوالعشیرہ میں جو یہ مجمع آیا تھا یہ مولا کائنات نے بلایا، مولا کائنات نے بلایا تھا مجمع، اور اس میں پیغمبر نے علی سے ایک وعدہ کیا، پیغمبر نے کہا جو میری مدد کرے گا وہ میرا بھائی ہوگا، میرا وزیر ہوگا، میرا جانشین ہوگا۔ ایک وعدہ ہے کہ نہیں پیغمبر کا، ایک وعدہ ہے کہ نہیں پیغمبر کا۔ عزیزان محترم یہ اسلام کا سب سے بڑا قرہ امتیاز ہے کہ اسلام نے آپ سے کوئی بھی وعدہ دنیا کے لیے نہیں کیا، کوئی بھی وعدہ۔ اللہ کو مانیں گے ثواب وہاں ہے، نبی کو مانیں گے ثواب وہاں ہے، امام کو مانیں گے ثواب وہاں ہے، قیامت کو مانیں گے ثواب وہاں ہے، نماز پڑھیں گے ثواب وہاں ہے، روزہ رکھیں گے ثواب وہاں ہے، جو کچھ بھی اچھا کام کریں گے ثواب وہاں ہے۔ کوئی وعدہ ہے پیغمبر نے کہا نماز پڑھو گے $200 دیں گے؟ کوئی وعدہ ہے کہ اگر تم روزہ رکھو گے تو $500 دیں گے؟ کوئی وعدہ ہے مسجد بنواؤ گے تو $1000 دیں گے؟ کوئی وعدہ ہے؟ یہ سب کچھ کیا ہے کہ جو یہاں کرو گے۔ کتنا اعتبار ہے ہمیں اپنے پیغمبر پہ کہ ہم نے جسے دیکھا نہیں ہے مگر اس پر ہمارا ایمان ہے۔ تو کوئی وعدہ نہیں ہے پیغمبر کا جو دنیا کے لیے ہو، مگر جو ایک وعدہ تو پیغمبر نے کیا کہ جو میری مدد کرے گا وہ میرا جانشین ہوگا۔ یہ وعدہ دنیا میں جانشین ہوگا، آخرت میں نہیں، دنیا میں وعدہ کیا۔ اب اس وعدے کی اہمیت کتنی بڑھ جاتی ہے کہ پیغمبر نے جو وعدہ دنیا کے لیے کیا ہے اگر خدا نہ خواستہ دنیا کا وعدہ پورا نہ ہوا تو وعدہ آخرت پر اعتبار کیسے قائم ہوگا؟ توجہ کریں، یہ وعدہ پورا نہ ہوا تو وہاں کے وعدے پر یہ کتنا اہم ہے یہ وعدہ، یعنی اسی ایک وعدے پر صداقت زبان پیغمبر کا دار و مدار ہے آخرت کے لیے۔ تو کتنا یہ وعدہ اہم ہے۔ اب اس وعدے کو پورا کیا، اسے غدیر کہتے ہیں۔ اب غدیر اور ذوالعشیرہ کے درمیان 23 سال کا فاصلہ ہے، غدیر اور ذوالعشیرہ کے درمیان 23 سال کا فاصلہ ہے۔ پورا اسلام، پورا قرآن، پوری تاریخ ہدایت اسی
यही पर तो इस बात का पता चलता है। पैगंबर ने तौहीद का लफ्ज दिया, पैगंबर ने अदालत के बारे में बताया, पैगंबर ने नबूवत के बारे में बताया, पैगंबर ने क़यामत के बारे में बताया, पैगंबर ने नमाज के बारे में बताया, हज के बारे में, रोजे के बारे में, ज़कात के बारे में, अमल के बारे में, नईस के बारे में, तवल्ला तबर्रा, सब कुछ तो पैगंबर ने बताया। मगर कुरान कहता है या अय्युहा रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बल्लग़्ता रिसालत। ये पैगंबर अगर पहुंचा दीजिए उस पैगाम को जो हमने आप पे नाज़िल किया, अगर नहीं पहुंचाया वो आपने कोई काम ही नहीं किया। और वो पैगाम क्या? ऐलान विलायत अली, यही तो पैगाम है ना। अब जैसे ही पैगंबर ने ऐलान किया, अजीब और गरीब बात है, पैगंबर ने गदीर के मैदान, तो करेगा जी दो जुमले और आपकी जरूरत को तमाम करूंगा। गदीर के मैदान में जब पैगंबर पहुंचे हैं तो कैफियत क्या थी? एक मजमा आगे चला गया था, एक मजमा पीछे रह गया था, एक पैगंबर के साथ था। जो पीछे रह गया था उसका इंतजार किया, जो आगे चला गया था उसे पीछे बुलाया। और अब अली की विलायत का ऐलान किया जा रहा, ये बताया जा रहा है कि विलायत अली कहां कहां जगह पहचानो। जो माजी में चलेगा उनको भी ले आओ, जो मुस्तकबिल में है उनको भी ले आओ। ज़माने हाल में अली की विलायत का ऐलान होगा। जैसे ही पैगंबर गदीर में पहुंचे, पैगंबर का मिंबर ले आओ। मुसलमानों का मिंबर तो आई नहीं। अल्लाह के रसूल अगर मिंबर नहीं था तो ये ऐलान मक्के में कर देते, ये ऐलान मदीने में कर देते। कहा पैगंबर ये बात कह रहे हैं, पैगंबर की बात को कोई टाल नहीं सकता। या रसूल अल्लाह, यहाँ तो मिंबर है ही नहीं। पैगंबर का मिंबर बनाओ। उनका मिंबर बनाने के लिए असबाब नहीं है, यानी टूल्स नहीं है। मिंबर बनाया तो कैसे बनाए? पैगंबर ने कहा अच्छा इन ऊंटों के ऊपर जो पालान रखे उनको उतारो। पालान उतारे गए, उन्हें जोड़कर मिंबर बनाया गया। और मिंबर बनाने के बाद मौलाए कायनात को लेकर मिंबर पर गए और जाके कहा जिसका मैं मौला उसके अली मौला। मन कुंत मौला फहाद, अलीउल मौला नहीं है, फहाद अलीउल। इशारा भी किया, नाम भी बताया। ऐसा ना हो कि अगर इशारा न करते हो तारीख में बहुत से अली निकल आते हैं। और जैसे ही ऐलान हुआ, अली की विलायत का ऐलान हुआ, बाद लोगों ने दिया पैगंबर मिंबर से नीचे तशरीफ लाए। कहा ये जितने भी पालान इनके ऊंटों पर रख दिया जाए। और एक बार पालान को उतारा, ऊंटों पर रख दिया गया। यानी गदीर का वो मिंबर है कि जो रसूल ने बनाया भी और तोड़ा भी, बनाया भी और तोड़ा भी। पैगंबर बता रहे हैं ये मस्जिदुल नबी का मिंबर नहीं है जहां हर आयरा गैरा चला जाए। ये विलायत अली का मिंबर है, या मैं जाऊंगा या अली जाएंगे। ऐलान हो गया। अब उसके बाद आयत नाज़िल होती है अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। यौम नकरा को कहता है। यौम अरबी में अगर यौम कहे तो इसका मतलब कोई भी दिन, लेकिन कहा अल-यौम आज का दिन, आज का दिन, ये मुफरद हो जाता है। आयत में क्या अल-यौमा अकमलतु लकुम, आज के दिन इस्लाम मुकम्मल हुआ। आज के दिन, आज से पहले नहीं मुकम्मल था, आज के दिन मुकम्मल हुआ है। अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती, आज के दिन नेमत मुकम्मल हुई है, आज से पहले मुकम्मल नहीं थी। व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम, आज के दिन में राजी हुआ, आज से पहले वो राजी नहीं था। मौलाना कहते आज के दिन मुकम्मल हुआ, आज के दिन नेमत मुकम्मल हुई।
آج کے دن پروردگار راضی ہوا. تو اب عزیزان محترم اگر دین مکمل ہوا تو کس کی وجہ سے مکمل ہوا؟ اگر نعمت تمام ہوئی مکمل ہوئی تو کس کی وجہ سے مکمل ہوئی؟ اگر اللہ راضی ہوا تو کس کی وجہ سے راضی ہوا؟ اب آپ نے سمجھا ضرورت امامت کس چیز کا نام ہے؟ اسلام مکمل ہوا. آج کے دن نعمتوں کا سلسلہ تمام ہوا. آج کے دن اللہ اس دین سے راضی ہوا. اب کوئی زور اور زبردستی نہیں ہے ہمارے اوپر کہ ہم امامت کو مانیں. امامت کو ماننا کوئی امامت پر احسان کرنا نہیں ہے بلکہ ہماری ضرورت ہے. اگر ہم امامت نہ مانیں تو اسلام مکمل نہیں ہے. امامت کو نہ مانیں تو نعمت مکمل نہیں ہے. امامت کو نہ مانے تو اللہ ہم سے راضی نہیں ہے. عزیزو اس کیفیت کو پانے کے لیے امامت کا ماننا ضروری ہے. وقت نہیں ہمارے پاس, ہمارے وقت میں گنجائش نہیں ہے کہ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ اگر امامت کو نہ مانے تو جیسے دین نامکمل ہے ویسے نبوت نامکمل ہے. اس لیے کہ آپ قرآن پڑھتے رہتے ہیں. قرآن میں ایک مقام پر ارشاد ہوتا ہے یا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا النبی ہو جاہد الکفار والمنافقین. یہ میرے پیغمبر کافروں سے بھی جہاد کیجئے اور منافقوں سے بھی جہاد کیجئے. پیغمبر نے کافروں سے جہاد کیا, منافقوں سے جہاد نہیں کیا. تو اگر پیغمبر نے اس آیت پر عمل نہیں کیا ہے تو آپ سوچیں کتنا بڑا خلا واقع ہو جائے گا کہ جس قرآن پر عمل کرنے کا آپ ہم سے مطالبہ کر رہے ہیں آپ نے تو خود اس پر عمل نہیں کیا. تو آپ ہم سے کیا مطالبہ کر رہے ہیں؟ پیغمبر اس دنیا سے چلے گئے کسی منافق سے, انہوں نے کوئی جنگ نہیں کی, کوئی جہاد نہیں کیا. مگر آپ نے دیکھا کہ 26 سال کے بعد ایک وقت آتا ہے کہ جانشین پیغمبر ہے, کبھی جنگ جمل میں ہے, کبھی جنگ صفین میں ہے, کبھی جنگ نہروان میں ہے. عزیزو یہ علی جنگ نہیں کر رہے ہیں, نبوت کو مکمل کر رہے ہیں, قرآن کو مکمل کر رہے ہیں. ایسے پیغمبر کو دیکھا امت نے کیا سلوک کیا. رحمت للعالمین جسے کہا جاتا ہے. رحمت للعالمین کا مطلب آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں, جو عالمین کے لیے رحمت. خدا کی قسم مکے سے لے کر مدینے تک کی تاریخ گواہ ہے کہ اگر کوئی انسان ہے چاہے جس مذہب کا ہو, جس مکتب کا ہو, جس مسلک کا ہو, جس کا ماننے والا ہو, مگر پیغمبر کے قریب آیا ہے تو پیغمبر نے اس کی مدد کی ہے. سب کی ہمدردی کرتے رہے ہیں, سب کے غم میں شریک رہے ہیں, سب کی مشکلوں میں شریک رہے ہیں. اور مدینے کی تاریخ یہ ہے کہ کوئی مسلمان بیمار ہوتا تو حالت احتضار میں ہے, رحمت للعالمین آ کر بیٹھ گئے. یہ مرحلہ بھی آسان ہو گیا. جو مشکلات کا سب سے زیادہ مشکل مرحلہ ہوتا ہے جب روح قبض ہوتی ہے, کوئی بھی بیمار ہوتا تھا اس کیفیت میں ہوتا تھا تو شروع سے آخر تک تب تک اس کو سپرد لحد نہ کر دیا جاتا تھا, پیغمبر شریک رہتے تھے. پیغمبر شریک رہتے تھے. اور یہ ساری باتیں پیغمبر کی بیٹی کے علم میں. آپ انصاف سے بتائیں کہ پیغمبر کی بیٹی کو کیا حق نہیں تھا یہ سوچنے کا کہ جب رحمت للعالمین کا سایہ اٹھا ہے تو مدینے والے آ کر سیدہ کو تعزیت پیش کریں گے. جو سب کے دکھ درد میں شریک ہو, آج جب وہ خود اس دنیا سے چلا گیا ہے تو کیا رحمت للعالمین کی بیٹی کے پاس آ کر لوگ تعزیت نہیں پیش کریں گے؟ حدیث و تاریخ گواہ ہے کہ وہ سیدہ جو اپنے باپ کے بغیر, اپنے باپ کے جانے کے بعد بے آب مچھلی کی طرح سے تڑپ رہی تھی اور جو یہ سمجھ رہی تھی کہ مدینے والے آ کر تعزیت پیش کریں گے. ابو الحسن علی آتے ہیں اور کہتے ہیں بنت رسول, مدینے والوں نے کہا یا دن میں رویا کریے یا رات میں رویا کریے. ارباب اعضاء شہزادی کے دل پر کیا پڑی ہوگی میں نہیں بتا سکتا. ہاں ہمیں اتنا ملتا ہے, ہم نے کتاب میں پڑھا ہے شہزادی پر بڑے مظالم ہوئے ہیں, شہزادی کو بہت ستایا گیا ہے. پیغمبر کا بھی کفن بھی میلا نہ ہونے پایا تھا کہ
शहजादी के हक को छीना गया है, उनके घर को जलाया गया है, उनके ऊपर दरवाजा गिराया गया है। वो बच्चा जिसका नाम पैगंबर ने मोहसिन रखा था, दुनिया में आने से पहले दुनिया से रुखसत हो गया। हसनैन जिनके रुखसार के बोसे लेते थे, उनके रुखसार पर दुश्मनों ने तमाचे मारे हैं। अली अबुल हसन के गले में रस्म बांधकर उन्हें खींचा गया है, यहाँ तक कि शहजादी को कहना पड़ा खल्लू अबुल हसन, अबुल हसन अली को छोड़ दो वरना मैं सर के बाल बिखरा दूंगी। अभी शहजादी ने इतना ही कहा था कि मस्जिदुल नबी की दीवार बुलंद होने लगी। और अभी तो वो बीबी जिनका पहलू शिकस्ता हो चुका था, जिनके ऊपर दरवाजा गिरा था, पहलू शिकस्ता हो गया था, चंद दिनों जिंदा रही और इस दुनिया से चले गए। मगर जाने से पहले एक जुमला उन्होंने कहा, एक जुमला कहकर गई कि जब बाबा से मुलाकात होगी तो मैं बाबा से सबसे पहले ये शिकायत करूंगी, मैं एक इंसान हूँ, मैंने ये सोचा शायद शहजादी कहेगी ए बाबा हमारा हक हक किया है आपकी उम्मत से, पहली शिकायत ये करेंगी। या शहजादी ये कहेंगी ए बाबा जिन बच्चों के रुखसार का आप बोसा लेते थे उस पर तमाचे मारे गए हैं, मैं समझा शायद ये पहली शिकायत करेंगी। या शहजादी ये कहेंगी अली के गले में रस्म बांधकर खींचा गया है, ये पहली शिकायत करेंगी। या शहजादी ये शिकायत करेंगी कि हमारे ऊपर दरवाजा गिराया गया, हमारा पहलू शिकस्ता हो गया, मोहसिन की शहादत वाक़ई हो गई, शायद ये शिकायत करेंगी। मगर अजीब बात है शहजादी ने इन बातों का तस्करा नहीं किया। शहजादी तो कहती है जब बाबा से मुलाकात होगी तो बाबा से सबसे पहली शिकायत ये करूंगी ए बाबा आपकी उम्मत ने मुझे आप पे रोने नहीं दिया। बस अजीजो आप खुश नसीब हैं, पैगंबर पर क्रिया कर लीजिए। ये क्रिया करना शहजादी के लिए कितने इत्मीनान का सबब होगा, ये क्रिया करना शहजादी के लिए कितने इत्मीनान का सबब होगा। हाय वो शहजादी क्यों न रोए कि जिनके बाप का जनाजा 3 दिन तक पड़ा था, कोई भी ना आया। बार-बार मौलाई कायनात ने पैगाम भेजा ए सलमान जाकर मुसलमानों से कह दो जनाजा रसूल पड़ा हुआ है, आ जाए ताकि जनाजा उठाया जाए और सुपुर्द लाहिक किया जाए। हाय कोई ना आया जो पैगंबर के जनाजे में शरीक होता। उन 17 आदमी थे जो जनाजे पैगंबर में शरीक थे, उसमें घर के सारे अफराद थे, सिर्फ सलमान और अबू ज़र के अलावा अरबाब अज़ाब। इस तरह से पैगंबर को सुपुर्द लाहिक किया गया, इस तरह से शहजादी को अज़ियत पहुंचाई गई। बस तारीख कहती है कि एक बार जनाब बिलाल ने भी मदीना छोड़ दिया, मदीना छोड़ दिया, शाम चले गए। एक बार ख्वाब में देखते हैं कि पैगंबर इस्लाम आए हैं, कहते हैं हे बिलाल सबने मेरी बेटी को छोड़ दिया, तुम भी छोड़कर चले आए। एक बार बिलाल उठे, ख्वाब से बेदार हुए, सामान तैयार किया और एक बार मदीने का रुख किया। जैसे ही मदीने के करीब पहुंचे, मदीने में खबर हो गई आज बिलाल आ रहे हैं, मोहसिन रसूल आ रहे हैं। हर तरफ ये चर्चा होने लगी, हर तरफ ये खबर होने लगी। एक बार बिलाल मदीने में दाखिल हुए, सीधे बिन्ते रसूल के घर पर गए। एक बिन्ते रसूल गुलाम का सलाम कबूल कीजिए, तो बिन्ते रसूल ने एक शिकवा किया ए बिलाल सबने मुझे छोड़ दिया, तुम भी छोड़कर चले गए। बिलाल कहते बीबी जब मुसल्ले को बगैर रसूल के देखता हूँ मेरा दिल तो अब जाता है। मदीने में दिल न लगा इसलिए मैं शाम चला गया, और वहां भी दिल न लगा इसलिए आपकी खिदमत में हाजिर हो गया। एक बार शहजादी कहती है ए बिलाल जरा आजान तो दो। एक बार बिलाल ने कहा ए बीवी मैंने तय कर लिया है कि अब रसूल के बाद मैं आजान न दूंगा। कब मेरे कहने से भी नहीं दोगे? क्या क्यों न दूंगा? इसलिए कि आप तो जुज़े रिसालत है। पैगंबर कहते हैं, पैगंबर की बेटी कहती है ये बिलाल को सलाम दो। एक बार बिलाल गुलदस्ता ऐलान कर गए और जाने के बाद कहते हैं अल्लाह अकबर, सब हमतन गोश हो गए। एक बार जब 4 बार तकबीर कर चुके तो कहते हैं अशहदु अन्ना ला इलाहा इल्लल्लाह। शहजादी ने इस जुमले को भी दोहराया। एक बार बिलाल ने कहा अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। शहजादी ने मेहराब को रुख किया, आवाज दी पापा आपका मुअज्जिन आपको बुला रहा है, आज क्या नमाज पढ़ाने के लिए लाइएगा। ये कहकर शहजादी बेहोश हो गई। एक बार फिरता लगा ए बिलाल काम रोक दो, बिलाल काम रोक दो, इसलिए कि नबी की बेटी बेहोश हो गई। दिल चाहता है कहूं ए बीबी आपने सिर्फ अपने बाबा
मीनार करबला है, घोड़े की टापें हैं, हुसैन का जिस्म नाज़नी है, फ़ज़ाए करबला में आवाज़ है, अला क़तल हुसैन बि करबला, अला ज़ुबहल हुसैन हैदर उठा रहे हैं जनाजा रसूल का, हैदर उठा रहे हैं जनाजा रसूल का, हैदर उठा रहे हैं जनाजा रसूल का, मातम सरा बना है मदीना रसूल का, मातम सरा बना है मदीना रसूल का, हैदर उठा रहे हैं जनाजा रसूल का, हैदर उठा रहे हैं जनाजा रसूल का। मुस्तफा व बैला, मुस्तफा बाबैला, मुस्तफा व बैला, मुस्तफा बाबैला, हज़रता व बैला, मुस्तफा बाबैला, मज़लूमा व बैला, मुस्तफा बाबैला, मुस्तफा व बैला, मुस्तफा बाबैला, बैला, बैला, हैदर उठा रहे हैं जनाजा रसूल का, हैदर उठा रहे हैं जनाजा रसूल का, मातम सरा बना है मदीना रसूल का, मातम सरा बना है मदीना रसूल का, बेहाल है रसूल की दोपहर हुसैनियों, बेहाल है रसूल की दोपहर हुसैनियों, दो फातिमा यतीम को पुरसा रसूल का, दो फातिमा यतीम को पुरसा रसूल का, हैदर उठा रहे हैं जनाजा रसूल का, मुस्तफा बाबैला, मुस्तफा व बैला,
थामो आपात, आंखें खोलो आपात, कुछ तो बोलो आपात, आंखें खोलो आपात। आ गया मौत का माथे पे पसीना आपात, आ गया मौत का माथे पे पसीना आपात। तुमसे मिलने मैं चली आए सकीना आपात, आ गया मौत का माथे पे पसीना आपात। तुमसे मिलने मैं चली आए सकीना आपात, अब संभालो आपात, आंखें खोलो आपात, कुछ तो बोलो आपात, आंखें खोलो आपात। सोच लेना लगाएगी किसे, सोचो लेना लगाएगी किसे, सिमर छीने जो जाने को पुकारेगी किसे, सोचो लेना लगाएगी किसे, सिमर छीने जो जाने को पुकारेगी किसे, ये बता दो आपात, आंखें खोलो आपात, तो बोलो आपात। किसी वादे को कलेजे पे लगा रखा है, किसी वादे को कलेजे से लगा रखा है, किसी वादे को कलेजे से लगा रखा है, किसी वादे को कलेजे से लगा रखा है। खुश्क मशकीन से मुँह अपना छुपा रखा है, किसी वादे को कलेजे से लगा रखा है। खुश्क मशकीन से मुँह अपना छुपा रखा है, मश्क छोड़ो आपात, आंखें खोलो आपात, तो बोलो आपात। कभियों ने लिया कोई भी शिकवा तुमने, कभियों ने लिया कोई भी शिकवा तुमने, ओ घर से पुकारे मुझे आका तुमने, कभियों ने लिया कोई भी शिकवा तुमने, ओ घर से पुकारे मुझे आका तुमने, भाई कह दो आबाद, आंखें खोलो आबाद, उसको बोलो आबाद, भाई कह दो आबाद, आंखें खोलो आबाद, उसको बोलो आबाद। जवान बेटे के लाशें
نام ہو آباد آنکھیں کھولو آباد کچھ تو بولو آباد آنکھیں کھولو آباد کچھ تو بولو صلى الله عليه رسول الله. السلام على نبي الله، السلام على أمين الله، على وحيه وعلى أمره الخاتم لما سبق والفاتح لمستقبل والمهيمن على ذلك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. السلام على أمير المؤمنين، السلام على فاطمة الزهراء وسيدة نساء العالمين، السلام على خديجة الكبرى أم المؤمنين صلى الله عليكم سبطي الرحمة وإمامه الهدى الحسن والحسين. السلام على الحسين وعلى الأرواح التي حملت بنائك وراغت برهلك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أخيك أبو الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين وعلى أختك زينب وإياه وأم كلثوم وبنتك سكينة وجميع شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا علي بن موسى عليه الرضا وشفيعنا وشفيع والدينا في يوم الجزاء روحي والراحل ومن لك الفداء. السلام على آبائك السبعة وعلى أبنائك الأربعة وأختك فاطمة المعصومة ورحمة الله وبركاته. السلام على حجة الله وبقية الله. السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والأمر والزمان، الأمان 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 من فتن الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا إمام الإنس والجان يا إمام الزمان. هذا عجل الله تعالى وفرجك، سأل الله مخرجك وظهورك، وجعلنا من سالك أعوانك ورحمة الله وبركاته. امید کل سے یہاں پر مولانا امام حیدر صاحب اللہ خطاب کریں گے مجلسوں کے، اور 24 دسمبر کو یعنی کرسمس ایو کو 24 دسمبر کو یہاں پر شب داری ہے، جس میں تمام